ناظرین آج ہم فاطمہ ویلا میں شاہد افتخار بٹی صاحب کے گھر میں موجود ہیں اور اپنے سنڈے سکول بچوں سے توبہ کا عمل اور رسولوں کا عقیدہ سنیں گے۔ تو آئیے ہم اپنے بیٹے شاول سے توبہ کا عمل سنتے ہیں۔ میرا نام شاول شاہد ہے اور میں ساتویں جماعت میں پڑھتا ہوں۔ آج میں آپ کو توبہ کا عمل سناؤں گا۔ توبہ کا عمل، آئے میرے خدا، میں اپنے سارے دل سے پشیمان ہوں کہ تیری بے حد نیکی اور بزرگی کے خلاف گناہ کیا ہیں۔ میں اپنے سب گناہوں سے نفرت کرتا ہوں کیونکہ وہ تجھے ناخوش کرتے ہیں۔ آئے میرے خدا، وہ جو سب پیار کے لائق ہیں، میں مضبوطی سے ارادہ کرتا ہوں کہ تیرے پاک فضل کی مدد سے تجھے ہرگز ناراض نہ کروں گا بلکہ گناہوں کی راہوں سے کنارہ کروں گا۔ آمین۔ باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے آمین۔